Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह सलाम अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप प्यारे बच्चों? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत ही प्यारे प्रोग्राम में, इंटरेस्टिंग प्रोग्राम में, इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम में, अमेजिंग प्रोग्राम में। प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जी, बच्चों का, बड़ों का बहुत प्यारा प्रोग्राम शुरू हो चुका है किड्स मदरी चैनल का। मदरी चैनल का प्रोग्राम का नाम है इस्लाम फॉर किड्स। आवाज़ कम आ रही है। इस्लाम फॉर इस्लाम फॉर किड्स हमारा प्रोग्राम, प्यारा सा प्रोग्राम शुरू हो चुका है। इसमें होते हैं दो सेगमेंट्स। पहले सेगमेंट में हम कुरान पाक को अच्छे अंदाज से, दुरुस्त अंदाज से कुरान पाक पढ़ना सीखते हैं। कुरान पाक की तिलावत किस अंदाज से करनी है ये भी हम सीखा करते हैं पहले सेगमेंट में। और फिर दूसरा हमारा सेगमेंट होता है जो कि आखिरी सेगमेंट हुआ करता है, बच्चों की महफिल नात। उसमें कलाम भी सुनते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं माशाअल्लाह हमारे हसन भाई मौजूद हैं, उस्मान भाई मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह उल करीम और भी माशाअल्लाह हमारे सभी भाई मौजूद हैं और हमारे हमज़ा भाई मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह नात खानों से नात शरीफ भी सुनेंगे और इसके अलावा इनके दरमियान मुकाबला भी किया जाएगा। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, आज का सवाल आपको देंगे, लेकिन उससे पहले आपको दुरूद पाक की फजीलत सुनाते हैं। प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिससे मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत हमने सुन ली है। अब बढ़ते हैं नाज़रीन को आज का सवाल देते हैं। आज का सवाल बहुत आसान है। जिन बच्चों को पता है इसका जवाब उनके लिए आज का सवाल बहुत आसान है, और जिन्हें नहीं पता वो भी कॉल करके अपने किसी बड़े से पूछकर बता सकते हैं। सवाल सुन लें। पहले सवाल है कि कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं? कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं? माशाअल्लाह सबको पता है, मिल के बता दें। 114। माशाअल्लाह 114 114 सूरतें हैं कुरान पाक में माशाअल्लाह। सवाल भी हो गया और इसका जवाब भी हमने बच्चों से ले लिया। मेरे बच्चे और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. माशाअल्लाह, पहला सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। ऑनलाइन। आइए चलते हैं कारी साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे सैयद निहाल भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाज़िर हुए हैं मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। क्यों ना हो प्यारा कि इसमें पढ़ाया जाता है अल्लाह पाक का पाक कलाम कुरान मजीद फुरकान हमीद, जो अच्छे अंदाज से तजवीद व क़िरात के मुताबिक पढ़ना सीख रहे हैं यहाँ मौजूद बच्चे। और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी जो मदनी चैनल पर देख रहे हैं हमें, वो भी मदनी चैनल पर देख रहे हैं बच्चे भी, बड़े भी, बुज़ुर्ग भी। जी हाँ, तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कुरान पाक को हमें हमेशा तजवीद व क़िरात के मुताबिक ही पढ़ना है, इसके अलावा नहीं पढ़ना। हमारे शेख तरीक़त अमीर सुन्नत के आइडियल, जी हाँ हमारे शेख तरीक़त अमीर सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया के आइडियल कौन है पता है आपको? आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अली रहमतुर रहमान आपके आइडियल हैं। और वो फरमाते हैं तजवीद के बारे में, क्या फरमाते हैं? तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं कि बिलाशुबा इतनी तजवीद कि जिससे तसीह
حروف یعنی حروف درست ادا ہوں اور غلط خوانی سے بچے یعنی غلط پڑھنے سے بچے، یہ فرض عین ہے۔ کیا ہے؟ فرض عین ہے، یہ ضروری ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں۔ یعنی قرآن پاک اتنا کہ جس سے آپ غلط پڑھنے سے بچیں یہ ضرور ہے۔ اور لحن کہتے ہیں غلطی کو، اس کے متعلق آیا اللحن حرام بلا خلاف، کہ لحن سب کے نزدیک حرام ہے۔ یعنی غلطی لحن جلی ہوتی ہے، لحن خفی ہوتی ہے۔ لحن جلی بڑی غلطی، واضح غلطی، اور لحن خفی چھوٹی غلطی۔ تو چھوٹی غلطی جو ہوتی ہے یہ مکروہ ہوتی ہے، اور لحن جلی یہ حرام ہوتی ہے۔ تو ہمیں دونوں سے ہی بچنا ہے، کوشش کرنا ہے۔ اور یہ کب ہوگا؟ جب آپ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ جب آپ تجوید سے پڑھنا سیکھ جائیں گے تو آپ ان غلطیوں سے بچنے والے بن جائیں گے۔ جی ہاں، تو پیارے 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 بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے تجوید کے امام گزرے ہیں۔ آپ کیا فرماتے پتہ ہے؟ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا یہ ضروری ہے۔ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا ضروری ہے، اور جو قرآن پاک کو تجوید سے نہ پڑھے کیا ہے؟ وہ گناہ گار ہے۔ علمان اللہ اکبر، یعنی تجوید سے ہی پڑھنا یہ ضروری ہے۔ تجوید کے خلاف جو پڑھتا ہے وہ گناہ گار ہوتا ہے۔ اور ایک اور مقام پر آپ نے فرمایا لِأَنَّهُ بِهِ الْإِلَٰهُ أَنزَلَ وَهَكَذَا مِنْهُ إِلَيْنَا وَصَلَا، اس لیے کہ قرآن پاک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجوید کے ساتھ ہی نازل فرمایا، اور اسی طرح سے یعنی تجوید کے ساتھ ہی ہم تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچایا ہے، یہ تجوید کے ساتھ ہی ہم تک پہنچائے۔ تو پھر ہمیں کیا ہے؟ تجوید سے ہی پڑھنے کا حکم ہے، تجوید کے خلاف پڑھنے کا حکم نہیں۔ یعنی تجوید کے خلاف پڑھیں گے تو غلطیاں ہوں گی، کیونکہ اس کے مخارج صحیح ادا نہیں ہوں گی، صفات صحیح نہیں ادا ہوں گی۔ تو قاف کو کاف پڑھ دیں گے، تا کو طا پڑھ دیں گے، یا طا کو تا پڑھ دیں گے، عین کو حمزہ پڑھ دیں گے، ہا کو ہا پڑھ دیں گے۔ یہ بڑی غلطیاں ہیں۔ جی ہاں، اس سے معنی میں فساد آ جاتے ہیں، معنی فاسد ہو جاتے ہیں، غلط ہو جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہمیشہ ہمیں جب پڑھنا ہے قرآن پاک کو تجوید و قرات کے مطابق پڑھنا ہے۔ اور ایک اور مقام پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ اقرأ القرآن بلحون العرب واصواتها، کہ قرآن پاک کو عربوں کے لب و لہجے پر اور ان کی آوازوں پر پڑھو۔ تو دیکھیں قرآن پاک پڑھنے کا حکم بھی میرے آقا نے کیا دیا کہ عربوں کے لب و لہجے پر۔ ایک مقام پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زین القرآن باصواتکم، قرآن پاک کو زینت دو اپنی آوازوں سے۔ اللہ اکبر۔ اور ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا لِكُلِّ شَيْءٍ حِلْيَةٌ وَحِلْيَةُ الْقُرْآنِ حُسْنُ الصَّوْتِ، کہ ہر چیز کے لیے زیور ہے، اور قرآن پاک کا زیور خوبصورت آواز ہے۔ یعنی خوبصورت آواز میں پڑھنا یہی قرآن پاک کا زیور ہے۔ تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے ہیں پہلے مرحلے کی طرف۔ ہمارا قرآن پاک پڑھنے کے ہمارے سیگمنٹ کے کتنے مرحلے ہوتے ہیں؟ 5 مرحلے ہوتے ہیں۔ کتنے ہوتے ہیں؟ 5۔ پہلا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سننا، دوسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا، تیسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا، چوتھا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سنانا، پانچواں اور آخری مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ جی ہاں، تو پانچواں آخری مرحلہ ہوتا ہے بڑا ہی انٹرسٹنگ۔ آج ہم سورہ قیامہ کی آیت نمبر 26، 27 اور 28 پڑھیں گے، سنیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انہ الفراق۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ آیت نمبر 26، 27، 28۔ 26، 27 اور 28 یہ ہم نے قاری صاحب سے توجہ کے ساتھ حدر میں سن لیا، توجہ کے ساتھ حدر میں سن لیا۔ اب انشاءاللہ الکریم توجہ سے سمجھیں گے، توجہ کے ساتھ پڑھیں گے، توجہ کے ساتھ سنائیں گے، توجہ کے ساتھ انشاءاللہ الکریم حدر اور ترتیل میں اس کی تلاوت بھی کی جائے گی۔ آئیے چلتے ہیں قاری صاحب کی طرف۔ جی قاری صاحب۔ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ سننے میں الحمدللہ کامیاب ہو چکے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ سمجھنے کی جانب، مگر ان آیتوں کو ہم پڑھیں گے بھی، پھر سمجھیں گے بھی۔ تو میرے ساتھ مل کر قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے۔ جب قرآن پاک پڑھنا ہے اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے۔
پڑھیے میرے ساتھ مل کر اچھے انداز سے، ایک زبان ہو کر، ایک آواز ہو کر. آواز آپ کی اگر ملی ہوئی ہوں گی، اچھے انداز سے ہوں گی تو خوبصورتی بڑھ جائے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلا اذا بلغت التراقی. کلا اذا بلغت التراقی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی اب اس کا پہلا حرف ہے کاف. ٹیم اے اور بی ہو جائے مقابلہ. ادھر ہیں عبد المنان بھائی، ساتھ میں ہیں ہمارے لقمان. جی تم عبد المنان اور ہیں لقمان. منان میں بھی نون آخر میں اور لقمان میں بھی نون آخر میں. کیا بات ہے ماشاءاللہ. اور ٹیم بی میں ہیں ہمارے آفتاب بھائی اور حسنین بھائی. اب کیا ہوگا، یہاں تو مکسنگ نہیں ہو رہی بھائی، میچ کوئی نہیں ہو رہا آپس میں. چلیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آفتاب بھی ہیں، حسنین بھی ہیں. تو ٹیم بی آپ بھی ریڈی ہیں؟ جی. بلند آواز سے جی. آپ بھی ریڈی ہیں؟ جی. ہو جائے مقابلہ. جی. چلیں دیکھتے ہیں آج کا مقابلہ کون جیتے گا، جس کی آواز بلند آئے گی. ٹیم اے یا ٹیم بی؟ ٹیم اے. ٹیم بی اے یا ٹیم اے یا ٹیم بی؟ ٹیم اے. آواز ماشاءاللہ. چلیں دیکھتے ہیں کون مقابلہ جیتا ہے. جی ٹیم اے بتائیے کاف کا مخرج کیا ہے جلدی. زبان کی جڑ اور تعلق کا سخت حصے سے. سوچ لیں کن حروف سے تعلق رکھتے ہیں یہ کاف، کن حروف سے تعلق رکھتا ہے؟ حروف لہویہ. حروف لہویہ. حروف لہویہ کتنے پیارے بچے، کون کون سے؟ قاف، کاف. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. 10 پوائنٹ حاصل کر لیے ٹیم اے نے. آگے بڑھتے ہیں. کلا لام مشدد بھی ہے. پہلے آپ بتائیے لام کا مخرج ہے کیا؟ زبان کا کنارہ اور دعائق سے ثنایا تک کے مسوڑوں سے ادا ہوتا ہے. زبان کا کنارہ ضاحک سے ثنائے تک کے مسوڑے. جواب ہو چکا ہے آپ کا درست، مگر یہ بھی بتائیے لام کن حروف سے تعلق رکھتا ہے؟ طرفیہ. حروف طرفیہ. اور لام پر ہے تشدید. تشدید والے حرف کو کس طرح ادا کریں گے؟ جماؤں کے ساتھ 2 بار، ایک بار اپنی حرکت کے مطابق اور دوسری بار ایک بار اپنی حرکت اپنے پچھلے حرف سے ملا کر اور دوسری بار اپنی حرکت. یعنی آپ کہنا چاہیں ایک مرتبہ اپنے سے پہلے والے حرکت کے، مائک اپنے پاس رکھیں، ایک مرتبہ اپنی سے پہلے والے حرف کی حرکت کے مطابق اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے مطابق. ایسے ہی یہی ہے جی. جواب درست ہو چکا ہے. 10 پوائنٹ حاصل کر لیے ہیں دونوں نے. سبحان اللہ. آگے بڑھتے ہیں. کلا. کلا کی مد کون سی ہے؟ ٹیم اے بتائیں گے. مد منفصل. مد متصل یا منفصل؟ منفصل. سوچ لیں کیوں ہے مد منفصل؟ جی حمزہ دوسرے کلمے میں. حرف مدہ کے حمزہ دوسرے کلمے میں مد. جواب درست ہو گیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کتنا کھینچ کر پڑھیں گے اس کو؟ 1 2 2 2.5 الف. 2 2.5 الف. جواب درست ہو گیا ہے. 1 الف بھی کھینچ سکتے ہیں. اس کا کم سے کم درجہ ہے 1 الف، پھر 2 الف، 2.5 الف. ماشاءاللہ. جواب بالکل درست ہو گیا ہے. 2 2.5 الف سے مراد ہوتا ہے یعنی 4 یا 5 حرکات. ماشاءاللہ. 20 پوائنٹ ہو چکے ہیں ٹیم اے کے. آگے بڑھتے ہیں. کلا اذا. اذا میں حمزہ کی آپ کو پتہ ہے یہ الف ہے یا حمزہ؟ اور یہ کیا ہے؟ یہ تو ایزی سوال ہے نا. تو اب آپ سے مشکل سوال کرتے ہیں. ذال کا مخرج کیا ہے؟ زبان کا سرا اور اوپر والے دانتوں کے اندرونی کناروں سے. زبان کا سرا اور اندرونی کنارے یا جڑوں سے؟ کناروں سے. کناروں سے. جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. کتنے حروف ادا ہوتے ہیں یہاں سے؟ 3. کون کون سے؟ ذا، سا، و. ذا سا. ذا کیا ہوتا ہے؟ ذا نہیں ہوتا، ذال ہوتا ہے. لال. ذال ہوتا ہے، ذا ہوتا ہے؟ دونوں. دونوں ہوتے ہیں. نہیں، ذا. ذا کیا؟ دال. ذال ہوتا ہے پیارے بچے. ذا نہیں ہوتا. اگر ذا ہوگا تو ذا ہوگا. کیا ہوتا ہے؟ ذال. ذال سا اور ذا. ذا پھر ذا. و. اچھا ذا میں ہونٹ گول کریں گے. ذا ہونٹ تو گول کریں گے نا تھوڑے سے جیسے آپ نے کیے تھے ابھی. و. دیکھیں آپ نے پھر کیا ذا. و. آپ خود ہی تو کر رہے ہیں. ذا ہونٹ گول نہیں کریں گے. ذا کیسے پڑھیں گے؟ ذا. ذا بغیر ہونٹ گول کی. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. جواب درست ہو گیا ہے. 20 پوائنٹ ہو چکے ہیں دونوں ٹیموں کے. آگے بڑھتے ہیں. بلغت التراقی.
बा का मखरज है इजी, बा का मखरज है, सब मिलकर बोलें। दोनों होंठों के तर हिस्से से। हसान भाई आप बता दे, इजी है। दोनों होठों के तर हिस्से से। माशाल्लाह, ये तो इजी है। अच्छा, लाम का मखरज पूछते हैं हम टीम ए से, बताइए। जबान का किनारा नहीं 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 जल्दी, जबान का किनारा और दुआई की सनाता के मसूड़े। सोच लें, सोच लिया। कितने हुरूफ अदा होते हैं? 3। कौन कौन से? लाम, नून, वा। और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। 30 पॉइंट हो गए टीम ए के, और टीम बी के 20 पॉइंट। और टीम बी से है अगला सवाल, गैन का मखरज बताइए जल्दी से। गैन हलक के ऊपर वाले हिस्से से। हलक के ऊपर वाले हिस्से से कितने हुरूफ अदा होते हैं? 2। कौन कौन से? गैन और खा। हलक के नीचे वाले हिस्से से कितने हुरूफ अदा होते हैं? 2। कौन कौन से? हमजा और हा। माशाअल्लाह। और हलक के दरमियान वाले हिस्से से कितने हुरूफ अदा होते हैं? 2। कौन कौन से? हा और आइन। हा और आइन या हा और आइन, क्या कह रहे हैं? हा। हा और आइन, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। और इन सब को क्या कहते हैं? हुरूफ हलकिया। हुरूफ हल्किया या हुरूफ हल्की। माशाअल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया है। 30 पॉइंट हो चुके हैं दोनों टीमों के। आगे बढ़ते हैं, ता का मखरज बताने जा रहे हैं टीम ए। जल्दी कीजिए वरना ये सवाल जाएगा टीम बी की तरफ। जबान का किनारा और ऊपर के दांतों की जड़ से। आप क्या कहते हैं टीम बी? ता का मखरज जल्दी अगर दुरुस्त बताना चाहते हैं। उन्होंने बताया जबान का किनारा और ऊपर की दांतों की जड़ से। आप क्या कहते हैं? जबान का सिरा और ऊपर वाले दांतों की जड़ से। जवाब टीम बी ने दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। 10 पॉइंट मिलेंगे टीम बी को। टीम ए आपसे गलती होगी, ये जबान का किनारा नहीं, जबान का सिरा। अल्लाह, 30 से 40 पॉइंट हो गए टीम बी के, और 30 पॉइंट है आपके। अब अगर टीम बी फिर जवाब दे देती है तो हो जाएंगे 50 पॉइंट। अल्लाह अल्लाह, बताइए। बलगतित तराकी, रा पर ज़बर आ जाए तो रा को बारीक पढ़ेंगे या पुर? पुर। पुर पढ़ेंगे। और अलिफ इसका पुर पढ़ेंगे या बारीक? पुर। पुर पढ़ेंगे। अच्छा, ये बताइए कि रा ज़बर और पेश हो तो रा पर पुर होगा बारीक? पुर। ज़ेर हो तो बारीक। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। 50 पॉइंट हो गए हैं टीम बी के, और टीम ए के हैं 30 पॉइंट। टीम ए हिम्मत नहीं हारनी, कोशिश जारी रखनी है, क्योंकि क्या कहते हैं? मन जद्दा, जी हाँ, जो कोशिश करता है वो पा लेता है। माशाअल्लाह। तो टीम ए आपने भी हिम्मत नहीं हारनी, कोशिश करनी है। आगे बढ़ते हैं। बलगतित तराकी, काफ का मखरज बताने जा रहे हैं टीम बी, नहीं टीम ए। बताइए। जबान की जड़ और तालु का नरम हिस्सा। ज़बान की जड़ और तालु का नरम हिस्सा, ये है मखरज काफ का। और आपने बिल्कुल दुरुस्त बता दिया है प्यारे बच्चे, सुभान अल्लाह। मज़ीद 10 पॉइंट हासिल कर लिए। 40 पॉइंट हो चुके हैं आपके, और 50 पॉइंट हैं टीम बी के। और वफ़ करने में कौन सा कायदा? जी, मत्यारी। सोच लें। जी। सोच लिया। आप क्या कहते हैं? यही है। यही है, और दोनों से गलती हो गई। अल्लाह, याद आ रहा है तो बता दें, अभी भी सोच लें। मद्देलीन आरिस। मद्देलीन आरिस भी नहीं है। जी, हसान भाई बताना। कलकला। कलकला भी नहीं है हसान भाई। की, तराकी, जब वफ़ करते हैं तो की करते हैं, क्या कायदा बना? वक़्फ़ बिल इब्दाल माल या मद्दा। या मद्दा, जी हाँ, या मद्दा होगा। टीम ए ने जवाब देकर 10 पॉइंट हासिल कर लिए हैं। यहाँ पर वफ़ की सूरत में या मद्दा होगा। अल्लाह, इजी कायदा था, मगर टीम बी से गलती हो गई और कोई पॉइंट नहीं ले सके। और टीम ए ने मजीद अपने पॉइंट बढ़ा लिए हैं। टीम ए के भी हो गए 50 पॉइंट। सुभान अल्लाह, मुकाबला एक मरतबा फिर बराबर हो गया है। देखें, इसलिए कहते हैं मन जद्दा वजदा, जो कोशिश करता है वो पा लेता है। आपने हिम्मत नहीं आ रही, आप दोबारा से मुकाबले में इन हो चुके हैं। 50 पॉइंट हो चुके हैं। अगली आयत दिखाइएगा। अगली आयत पहले पढ़ेंगे और फिर टीम ए से सवाल होगा दोबारा। वकील मन
राक़। वकील मन राक़। अच्छा यहाँ आप देख रहे हैं सकता है, चलें ये सवाल आपसे करेंगे, सवाल होगा, रुक जाए। या से पहले ज़ेर आए क्या होता है? या मद्दा। या मद्दा। और या साकिन से पहले ज़बर आ जाए तो यालीन। यालीन। यालीन और या मद्दा में क्या फ़र्क है? यालीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं, और या मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच के पढ़ते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी हाँ, और एक अलिफ खींच कर पढ़ते हैं या मद्दा को, यालीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी के साथ मारूफ पढ़ते हैं। अब दोनों से एक सवाल है, दोनों टीमों से एक सवाल, मगर टीम बी से पूछा जाएगा पहले, और ये सवाल है अलग से। बताइए कि मारूफ किसे कहते हैं? ये अलग से सवाल है, दोनों से ऐसे जो बताएगा पॉइंट लेगा, दोनों टीमों से जो बताएगा पॉइंट लेगा कि मारूफ किसे कहते हैं। अब मारूफ जो अरबी हर्फ होता है, और जो थोड़ा और दुरुस्त करें, जो अरबी में पढ़ा जाता है, जो अरबी में पढ़ा जाए, अरबी तरीके के मुताबिक पढ़ना मारूफ कहलाता है। 10 पॉइंट हासिल कर लिए टीम बी ने, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मारूफ कहते हैं अरबी तरीके के मुताबिक पढ़ना। मजहूल किसे कहते हैं ये कौन बताएगा? फिर 10 पॉइंट अगर जो कोई बताए मजहूल किसे कहते हैं, जल्दी जी। उर्दू अरबी के अलावा पढ़ना, अरबी के अलावा पढ़ना, अरबी के खिलाफ पढ़ना, माशाअल्लाह, इसे मजहूल कहते हैं। और आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। एक्स्ट्रा पॉइंट थे ये, एक्स्ट्रा पॉइंट 670 पॉइंट हो गए टीम बी। आपने फिर जवाबात दे दिए दुरुस्त, और 50 से 70 पॉइंट की तरफ पहुंच गए आप, मगर आपका सवाल अभी बाकी है। अल्लाह, ये दोनों सवाल एक्स्ट्रा सवाल थे, दोनों टीमों से थे, जो बताना चाहे बता सकता था, और टीम बी ने ये दोनों सवालों के जवाब देकर 20 पॉइंट मजीद हासिल कर लिए। आगे बढ़ते हैं। मन, अब है सवाल टीम बी से। मन, ये बताइए नून का मखरज क्या है? जबान का किनारा और अनियाब से सनाया तक के मसूड़ों से अदा होता है नून। नून जबान का किनारा नियाब से सनाया तक के मसूड़े, और जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। 80 पॉइंट हो गए टीम बी के, और टीम ए के हैं 50 पॉइंट। हिम्मत नहीं हारनी आपने, कोशिश जारी रखनी है। मनजद्दा जी, जो कोशिश करता है वो पा लेता है। अब अगला सवाल है आपसे, सकता किसे कहते हैं? आप पर सवाल आ गया है, बताइए। आवाज़ रोककर और सांस जारी रहे सो सकता कहते हैं। आवाज़ को रोककर कितनी देर के लिए? थोड़ी सी देर। थोड़ी देर के लिए। आवाज़ रोककर, सांस लिए बगैर, सांस ख़त्म नहीं करना होता, हमारा सांस जारी रहता है उस दौरान में, यानी आप सांस भी ले लेंगे, आवाज़ भी रोक लेंगे, तो ये तो फिर सकता ख़त्म, फिर वक्त। अच्छा, सकता भी ये वक्फ के अहकाम में से होता है, मगर यहाँ पर ये सकते में क्या करना होता है? थोड़ी देर के लिए हम आवाज़ को रोकते हैं और फिर आगे पढ़ लेते हैं। ठीक है, कैसे पढ़ते हैं? वकील मन राक़, और जवाब टीम ए ने दुरुस्त दे दिया है। 10 पॉइंट मजीद हासिल कर लिए माशाअल्लाह, 60 पॉइंट हो गए, और 80 पॉइंट है टीम बी के। अगला सवाल है टीम बी से, रा का मखरज बता दीजिए जल्दी से। जबान का किनारा और मुकाबिल के तालु से। जबान का किनारा या सिरा या क्या कहें? किनारा। किनारा, आप क्या कहते हैं? सिरा। सिरा। और मुकाबिल का तालु, मुकाबिल के तालु से क्या मुराद है? रुबाई से सनाया। रुबाई से सनाया। जवाब दुरुस्त दे दिया है टीम ए ने। सुभान अल्लाह। जी हाँ, जबान का सिरा और मुकाबिल का तालु, और उसका मुकाबिल के तालु से मुराद क्या होता है? सनाए और रुबाई के मसूड़े, और नौ के ज़बान उसमें दाखिल होती है। और टीम ए का जवाब हो गया है दुरुस्त। सुभान अल्लाह। 60 से 70 पॉइंट हो गए, और यहाँ पर है 80 पॉइंट। और फिर सवाल आप ही से होगा टीम ए। अब करीब आ गए आप, दोबारा फिर मुकाबले में इन हो चुके हैं। बताइए, मन राक़ जी, इन तो हैं मगर थोड़ा पीछे जा रहे थे ना, इसलिए पीछे हो गए थे, मगर फिर दोबारा से करीब आ गए हैं, और फिर मुकाबला सख्त हो गया है। बताइए, वफ़ करने में कौन सा कायदा लगेगा? कलकला। कलकला, और इसके अलावा दो दबर की तनवीन। वफ़ करने, जल्दी नहीं, कोई और नहीं बोलेगा जी। टीमें
वफ बिल इब्दाल माल सू मालसू मा सकून मासुकून नहीं, वफुल इब्दाल मासू। जल्दी कीजिए टीमें, कलकला उन्होंने एक जवाब दुरुस्त दिया, एक और भी है जी। दो ज़ेर को सुकून में बदल देंगे। सुकून में तो बदले, कायदा बताइए, कायदा बताने जा रहे हैं, जल्दी बोले हसनैन भाई जल्दी। हम जा रहे हैं फिर हसन भाई की तरफ। हसन भाई आप बता दें। मद्दे आरिज। मध्य आरिज होगा। अल्लाह, हसन भाई का जवाब दुरुस्त है, मगर आपने एक जवाब दिया कलकला होगा, कलकला भी होगा और मध्य आरिज भी होगा। 5 नंबर दिए जाते हैं आपको। सुभान अल्लाह, 75 पॉइंट हो गए आपके, और हसन भाई को भी 5 नंबर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। तो 5 नंबर से तो हसन भाई कुछ बनेगा नहीं, टीम बी को दे देते। आप ए में बी में, मगर नहीं, आपके जवाब, आपके पॉइंट किसी को नहीं दिए जाएंगे। तो यह है कि अब है 80 पॉइंट टीम ए बी के और 75 टीम ए के। से आपके पास बड़ा अच्छा मौका था मुकाबला बराबर करने का। कोई बात नहीं, आगे भी अगली आयत दिखाइएगा, अगली आयत में फिर मुकाबला होगा जी। अगली आयत जी, अगली आयत को पढ़ेंगे पहले मिलकर। वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़, जी टीम ए गौर कीजिएगा, आपसे सवाल है थोड़ा मुश्किल। वाव पर है तशदीद, पिछले हर्फ में था राकिन, अगर मिला के पढ़ें तो कौन सा कायदा होगा बताइए। इदगाम माल गुन्ना। इदगाम माल गुन्ना, और जवाब दुरुस्त दे दिया है, क्योंकि पिछली आयत थी वकील मन राकिन वज़न्न अन्नहुल फ़िराक़। जब मिलाएंगे तो इदगाम माल गुन्ना होगा और जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। 90 पॉइंट हो गए हैं टीम बी के और 75 पॉइंट हैं टीम ए के। अगला सवाल होगा टीम ए से, ज़ा का मखरज बताइए। ज़बान का सीरा और दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से। सोच लें, सोच लिया, जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। 10 पॉइंट मजीद हासिल कर लिए, 85 पॉइंट हो गए आपके भी। और वज़न्ना जी, यहाँ पर है नून पर तशदीद, जिसमें कौन सा कायदा लगता है? नून मुशद्दद। नून मुशद्दद। नून मुशद्दद में क्या होता है? गुन्ना। गुन्ना। 1 अलिफ का, 2 अलिफ का, 2.5 अलिफ का? 1 अलिफ का। 1 अलिफ का गुन्ना होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है। 100 पॉइंट हो गए आपके और 85 पॉइंट है टीम ए के। फिर सवाल होगा टीम ए से, बताइए अन्नहुल, हा का मखरज बताइए और लाम को हिलाएंगे या नहीं बताइए जल्दी। ज़बान की जड़ और ज़बान की जड़ और हा का मखरज, हा का मखरज, हलक के नीचे वाले से सीधा हुआ। और लाम, लाम को नहीं हिलाएंगे। लाम को नहीं हिलाएंगे। हा का मखरज ज़बान हलक का नीचे वाला हिस्सा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हलक के नीचे वाले हिस्से से कितने हुरूफ अदा होते हैं? तो कौन कौन से? हमज़ा, हा। आपने जवाब दुरुस्त दिया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और आपके पॉइंट हो गए 95 और 100 पॉइंट है टीम बी के। अगला सवाल होगा टीम बी से, फा का मखरज जल्दी से बताइए। ऊपर वाले दांतों के किनारे और नीचे वाले दांतों के तर्ज से। प्यारे बच्चे, माइक किस लिए है? माइक के बगैर आपकी आवाज़ नहीं जाएगी। ऊपर वाले दांतों के किनारों से और नीचे वाले होंठों के तर हिस्से से। ऊपर वाले दांतों के किनारे, नीचे वाले होंठ के तर हिस्से से। जवाब दुरुस्त हो गया है। 110 पॉइंट हो गए हैं टीम बी के और 95 पॉइंट है टीम ए के। ऐसे ही है। अब टीम ए से सवाल है आखिरी सवाल है, बताइए। रा पर जबर आ जाए तो? रॉ का पुर पढ़ेंगे। अलिफ से पहले जबर आ गया, ये अलिफ बारीक होगा, पुर हो जाएगा। अच्छा, इराक। और ये बताइए इराक का मखरज क्या है? ज़बान का किनारा और मुकाबिल के तालु से। ज़बान का सिरा। किनारा, सिरा। सोच लें। सिरा। सोच लिया? दोबारा सोच लें। पूछ लिया। सोच लिया और जवाब दुरुस्त हो गया है। 10 पॉइंट मजीद हासिल कर लिए। 105 पॉइंट, 105 पॉइंट हो चुके हैं आपके। ओ माशाल्लाह। और 110 पॉइंट है टीम बी के। अगला सवाल होगा फिर टीम बी से, बताइए फिराक वफ करेंगे कौन कौन से कायदे लगेंगे?
دو قاعدے خاص ہیں، دونوں بتانے ہیں ورنہ نمبر کم ملیں گے۔ قلقلہ اور مد عارض۔ قلقلہ اور مد عارض، دونوں جواب درست دے دیے ہیں، ماشاء اللہ۔ اور آپ کے پوائنٹ ہو گئے 120 پوائنٹ، 120 پوائنٹ ہو گئے، اور آپ کے ٹیم میں ہیں 105 پوائنٹ۔ اور آج کا مقابلہ بڑا ہی سخت تھا، اور آخر کار یہ مقابلہ ٹیم بی نے جیت لیا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ٹیم بی نے آج کے اس مقابلے کو جیت لیا ہے۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ ٹیم اے نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھی کوشش کی، اچھے انداز سے مقابلہ کیا۔ اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے۔ کالز شامل کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ اگلے مرحلے کی طرف بڑھیں گے۔ میرا نام ہے محمد طلحہ طائی، میں چنیوٹ شہر سے عرض کر رہا ہوں۔ نہال بھائی اور قاری صاحب، آج میں آپ کو ادغام کا قاعدہ سناؤں گا۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حرف یرملون یا غا میم لام واو نون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوگا۔ ماشاء اللہ، محمد طلحہ طاری چنیوٹ سے، ماشاء اللہ۔ اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، آپ نے ادغام کا قاعدہ سنایا، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیکم۔ آمین، ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام عائزہ ریاض ہے۔ آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی۔ قرآن مجید میں 114 صورتیں ہوتی ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید میں 114 صورتیں ہیں، ماشاءاللہ۔ آپ کا جواب درست ہے۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام محمد عبدالرحمن طاری ہے، میں دلارین جھارکھنڈ کا۔ میں آج آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا۔ 114 کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی، ماشاءاللہ، کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ 114 صورتیں ہیں قرآن پاک میں، آپ کا جواب بھی درست ہے۔ اب بڑھتے ہیں قاری صاحب کی طرف، دیکھتے ہیں ہمارا اگلا مرحلہ کون سا ہے۔ جی قاری صاحب۔ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم نے پڑھنا ہے، توجہ کے ساتھ مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کلا اذا بلغت التراقی، کلا اذا بلغت التراقی، کلا اذا بلغت التراقی، کلا اذا بلغت التراقی، وقیل من راق، وقیل من راق، وقیل من راق، وقیل من راق، وظن أنه الفراق، وظن أنه الفراق، وقيل من راق، وظن أنه الفراق، وقيل من راق، وظن أنه الفراق۔ ماشاءاللہ، تیسرا مرحلہ پورا ہوا، چوتھا مرحلے کی طرف بڑھتے ہیں۔ توجہ کے ساتھ سنانا ہے، پہلی آیت کو پڑھیں گے، جی کوشش کریں جی۔ کلا اذا بلغت التراقی، ماشاءاللہ، اگلی آیت پڑھیں گے آپ۔ وقیل من راق، ماشاءاللہ، اچھی کوشش کی لقمان بھائی نے۔ اگلی آیت آفتاب بھائی پڑھیں گے، جی پڑھیے۔ وظن أنه الفراق، یہ وزن ذال ہے یا وہ ہے؟ وہ موٹا کرنا ہے اور غنہ پورا، غنوں کی ادائیگی پوری کرنی ہے۔ وظن أنه الفراق، جی جی، ماشاءاللہ۔ اچھا، آپ دوبارہ دوسری آیت کو پڑھیں اور سکتے کو اچھے طریقے سے ادا کر دیں۔ وقیل من راق، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ قاف کو اور بھی پر کرنا ہے، تھوڑا سا اور خاص خیال رکھنا ہے، اور قلقلہ بھی کرنا ہے۔ وقیل من راق، وقیل من راق، ماشاءاللہ۔ اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف، تو بڑے بچے تیار ہو جائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي. كلا إذا بلغت التراقي. وقيل من راق. وقيل من راق. وظن أنه الفراق. وظن أنه الفراق. وقيل من راق. وظن أنه الفراق. وقيل من راق. وظن أنه الفراق. اچھا عثمان بھائی کوشش کرنے را من راق جو ہے نا من را الف مدہ آپ نے زیادہ نہیں کرنا ہے، ایک الف کھینچنا ہے، ٹھیک ہے تھوڑا سا اس کا. اب ہم کوشش کریں گے تینوں آیتیں ایک سانس میں. کوشش من جدہ وجدہ. کلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق. كلا إذا بلغت التراقي وظن. وقيل. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق. جی آپ کے پاس 29واں پارہ سامنے نہیں ہے تو کھولے اس کو، کھول کے دیکھ کے پڑھے غلطی نہ ہو. سورہ قیامہ آیت نمبر 26 27 28 کھولا. اب آپ دیکھ کے پڑھیں. جی کلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق. ماشاءاللہ. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي. كلا إذا بلغت التراقي. وقيل من راق. وقيل من راق. وظن أنه الفراق. وظن أنه الفراق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وقيل من راق. وظن
وقيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق انشاءاللہ یہی آیتیں حمزہ بھائی آپ پڑھیں کوشش کریں بلند آواز سے جواب الجواب میں اٹھا کے اچھی کوشش تھوڑا مد کو اور کھینچ لیں تھوڑا سانس دیکھیں میری طرف غور کیجیے گا کلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق ماشاءاللہ اچھی کوشش تو عثمان بھائی آپ بھی کوشش کریں گے ایک مرتبہ پہلے سنیں کلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من
وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين وبلغنا رسوله النبي الأمين سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ان 3 آیات کو ہم نے حدر میں بھی سنا اور اس کے علاوہ جو ہے ترتیل میں بھی ان آیات کی تلاوت کی گئی۔ اللہ پاک قاری صاحب آپ کو برکت عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور اپنے دوسرے اور آخری سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں۔ بڑا ہی پیارا سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت۔ Islam for kids, Islam for kids. جی پیارے بچوں، ہمارا سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے بچوں کی محفل نعت۔ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ 4 نعت خوان موجود ہیں، تو انشاءاللہ ان سے کلام بھی سنیں گے اور ان کے درمیان اشعار پر مبنی مقابلہ بھی کیا جائے گا۔ تو پہلے عثمان بھائی کی طرف بڑھتے ہیں، عثمان بھائی سے پیارا سا کلام سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ مقابلے کی طرف آئیں گے۔ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا لگے، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو زبان گی، میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان ہے، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ
का मकान है, वो नबी है जिसके है ये मकान, वो खुदा है जिसका मकान है। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। करूँ तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक जा दो जहां फिदा। करूँ तेरे नाम पे जा फिदा, न बस एक जा दो जहां फिदा। दो जहां से भी नहीं जी भरा, दो जहां से भी नहीं जी भरा। करूं क्या करो दो जहां नहीं। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। करूं मदह गले दुवल रज़ा, पढ़ इस बला में मेरी बला। करूं मदह गले दुवल रज़ा, पढ़ इस बला में मेरी बला। मैं गदा हूँ अपने करीम का, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मैं गदा हूँ अपने करीम का। मेरा दीन पारा नहीं, मैं गदा हूँ अपने करीम का। मेरा दीन पारा नहीं। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उस्मान भाई से हमने बहुत प्यारा कलाम सुना। बढ़ते हैं मुकाबले की तरफ और बज़र राउंड को अपने मुकाबले में बज़र राउंड की तरफ बढ़ते हैं। पहले बज़र चेक कर लें। माशाअल्लाह दोनों टीमों ने कहने से पहले ही बज़र चेक कर लिए माशाअल्लाह। टीम ए में है हमारे साथ हमज़ा भाई और हसन भाई, और टीम बी में हमारे सभी भाई और हमारे उस्मान भाई। तो तैयार हैं आप लोग? तरीक़ेकार आपको पता होगा, लेकिन एक रूल जो है वो आप समाअत फरमाएं कि पहले आपने मेरा दिया हुआ वर्ड सुनना है। पहले जो मैं वर्ड दूंगा, वर्ड सुनने से पहले अगर आपने बज़र बजा दी तो आपकी जो है आपका 1 पॉइंट माइनस कर दिया जाएगा और आपकी सामने वाली टीम को मौका दिया जाएगा शेर सुनाने का। पहला वर्ड फूल। टीम ए फूल। फूल क्या देखूं मेरी आँखों में, फूल क्या देखूं मेरी आँखों में। दश्ते सहबा के खार फिरते हैं, दश्ते सहबा के खार
اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. پہلا پوائنٹ حاصل کر لیا ہے ٹیم اے نے. تیز آواز میں بتانا ہے ٹیم اے نے. ماشاء اللہ. اگلا ورڈ، پہلے ورڈ سنیے گا پھر بزر بجائیے گا. ٹیم بی، قربان. بزر پہ ہاتھ رکھنا تھا نا. ٹیم اے، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد ماشاء اللہ ماشاء اللہ. قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں. ماشاء اللہ. ٹیم اے نے حاصل کر لیے ہیں 2 پوائنٹس. کتنے پوائنٹس؟ 2 پوائنٹس ماشاء اللہ حاصل کر لیے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اگلا ورڈ، اگلا شعر کون سناتا ہے. اگلا ورڈ خریدار. ٹیم اے خریدار ورڈ آیا ہے. گرمی میں یہ بازار ہے عثمان غنی کا، عثمان غنی کا. اللہ خریدار ہے عثمان غنی کا، اللہ خریدار ہے عثمان غنی کا، عثمان غنی کا. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تینوں پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں شروع کے ہماری ٹیم اے نے. سکہ. ٹیم بی نے بزر بجا دی ہے. ورڈ آیا ہے سکہ. آئی نئی حکومت، سکہ نیا چلے گا. عالم نے رنگ بدلا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئی نئی حکومت، سکہ نیا چلے گا. عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت. ماشاءاللہ. 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے ٹیم بی نے. ماشاءاللہ. اگلا ورڈ نثار. ٹیم اے یا ٹیم بی؟ ٹیم بی. ٹیم بی. نثار ورڈ ہے نثار. میں نثار تیرے کلام پہ یوں ملے تو کس کو زبان نہیں. وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، یہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. شعر درست کر لیجئے، آپ کے پاس ابھی بھی ٹائم ہے. پڑھیں شعر پڑھیں. نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں. ماشاءاللہ. وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، یہ وہ بیان ہے جس کا بیان ہے. چلے ماشاءاللہ آپ نے شعر درست کر لیا ہے. کیا بات ہے آپ کی. ٹیم بی نے بھی حاصل کر لیے ہیں 2 پوائنٹس. ماشاءاللہ. اگلا ورڈ مہک. ٹیم بی ورڈ تو سن لیتے. مہک، مہک. ان کی مہک نے دل کے مجھے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. ماشاءاللہ. ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 3 پوائنٹس ہو گئے ہیں ٹیم بی کے اور 3 پوائنٹس ہیں ٹیم اے کے. ماشاءاللہ. اگلا ورڈ اور آخری ورڈ یہ فیصلہ کر دے گا کہ ٹیم اے جیت رہی ہے یہ مقابلہ یا پھر ٹیم بی یہ مقابلہ جیتے گی. تیار ہیں آپ لوگ؟ پہلے ورڈ سنیے گا پھر بزر بجائیے گا. طیبہ. ٹیم اے طیبہ. طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے، طیبہ سے
لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی. سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹیم اے کے ہو گئے ہیں 4 پوائنٹس اور ٹیم بی کے ہیں 3 پوائنٹس. تو فیصلہ ہو گیا کہ مقابلہ جیت لیا ہے ٹیم. بڑھتے ہیں حمزہ بھائی کی طرف، ان سے ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ملک کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مجھ دیجیے کہ ہے، غمزدوں کو رضا مجھ دیجیے کہ ہے، غمزدوں کو رضا مجھ دیجیے کہ ہے، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی. سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی. سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا
بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیارے انداز میں ہمارے حمزہ بھائی نے ہمیں کلام اعلیٰ حضرت سنایا. بڑھتے ہیں سبھی بھائی کی طرف. سبھی بھائی سے ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے مجھ سا آسی بھی ہے مہمان مدینے والے شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے مجھ سا آسی بھی ہے مہمان مدینے والے مجھ سا آسی بھی ہے مہمان مدینے والے زائر قبر منور کی شفاعت ہوگی زائر قبر منور کی شفاعت ہوگی آپ کا فرمان مدینے والے آپ کا فرمان مدینے والے مجھ سا آسی بھی ہے مہمان مدینے والے دولت عشق سے آقا میری جھولی پر دو دولت عشق سے آقا میری جھولی بھر دو دولت عشق سے آقا میری جھولی بھر دو بس یہی ہو میرا سامان
شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے. اللہ ماشاء اللہ، شکریہ آپ کا سلطان مدینے والے. مجھ سے آسی بھی ہے مہمان مدینے والے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت پیارا کلام ہم نے سبھی بھائی سے سنا. اب بڑھتے ہیں حسان بھائی کی طرف. حسان بھائی سے بھی ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کرے چارہ سازی زیارت کسی کی، کرے چارہ سازی زیارت کسی کی، بھرے زخم دل کے، بھرے زخم دل کے، ملامت کسی کی، کرے چارہ سازی زیارت کسی کی. چمک کر یہ کہتی ہے طلعت کسی کی، چمک کر یہ کہتی ہے طلعت کسی کی، کہ دیدار حق ہے، کہ دیدار حق ہے، زیارت کسی کی، کہ دیدار حق ہے، زیارت کسی کی، کہ دیدار حق ہے، زیارت کسی کی. اور خدا کا دیا ہے تیرے پاس سب کچھ ہے، خدا کا دیا ہے تیرے پاس سب کچھ، تیرے ہوتے ہم کو، تیرے ہوتے کیا ہم کو حاجت کسی کی، تیرے ہوتے کیا ہم کو حاجت کسی کی. نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے، نہ پہنچیں گے جب تک گناہگار ان کے، نہ جائے گی جنت میں امت کسی کی، نہ جائے گی جنت میں امت کسی کی، نہ جائے گی جنت میں امت کسی کی. بھرے زخم دل کے، بھرے زخم دل کے، ملامت کسی کی، کرے چارہ سازی زیارت کسی کی. خدا سے دعا ہے کہ ہنگامے رخصت، خدا سے دعا ہے کہ ہنگامے رخصت، زبان حسن پر، زبان حسن پر ہو مدحت کسی کی، زبان حسن پر ہو مدحت کسی کی، کرے چارہ سازی، ہاں کرے چارہ سازی زیارت کسی کی. بھرے زخم دل کے، بھرے زخم دل کے، ملامت کسی کی، کرے چارہ سازی. سبحان اللہ
माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हसन भाई से हमने बहुत प्यारा कलाम सुना। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब तो प्रोग्राम का वक्त ही इख्तिताम तक पहुँचा। आपसे मुलाकात होगी हमारी अगली एपिसोड में। यूट्यूब पर हमारा चैनल है किड्स मदनी चैनल के नाम से, आप वहाँ पे जाके हमारे तमाम पिछले प्रोग्राम्स देख सकते हैं, मुलाहिज़ा कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते रहिए किड्स मदनी चैनल। Islam for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, बच्चों सीखे इस kids, Islam for kids। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया।